7 क्लास के तलबा तलिबात अस्सलाम वालेकुम। सबक नंबर 3 इल्म की अहमियत। सबसे पहले इसके अल्फाज मानी। पहला लफ्ज़ फजीलत, इसका मानी है बड़ाई, अफजल, मुकद्दम, खाम, कच्चा, चश्मे बीना, देखने वाली आँख, अजीमुल मर्तबत, बुलंद मर्तबे वाला, हावी, गालब, तशखीस, शनाख्त, बेबहरा, महरूम, मिरास, विरसा, मख्फी, छुपा हुआ, ख्वाबिदा, सोया हुआ, रसाई, पहुँच, गैर फ़ानी, ना ख़त्म होने वाला, फाइज करना, मुतय्यन करना। इल्म के मायने हैं जानना, यानी किसी चीज़ की हकीकत या अहमियत की खबर रखना। इस्लाम में हसूल इल्म को बड़ी अहमियत हासिल है। कुरान मजीद में इल्म के बारे में बहुत दफ़ा ज़िक्र आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। कहाँ से शुरू किया है? इक़रा, इसका मतलब पढ़ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और जगह इरशाद है कि इल्म मोमिन की गुमशुदा मिरास है। इसके इल्म के बारे में अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया? कह दीजिए, क्या आलम और जाहिल बराबर हो सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। जो पढ़े लिखे और अनपढ़ हैं वो कभी भी बराबर नहीं हो सकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद फरमाया, इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला ने इंसान को दूसरी तमाम मखलूक़ात पर अहमियत दी है। इल्म गैर इंसान हैवान मुतलिक है, यानी कि बेसलीका है, जानवर है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु इल्म के बारे में क्या फरमाते हैं कि हम अपनी किस्मत पर खुश हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इल्म अता किया और जाहलों को दौलत दी। ये दौलत तो अनकरीब ख़त्म हो जाएगी, इल्म को कभी भी ख़त्म नहीं होगा। इल्म वो रोशनी है जो जहालत के अंधेरों को दूर करती है। इल्म इंसान को हक़ व बातिल में तमीज़ करना सिखाता है और दिमाग की ख्वाबिदा ताक़तों को बेदार करता है। इल्म ही से इंसान को हकीकी कद्र ज़लमत का हासिल होती है। खलीफा हारून रशीद जो अपने वक्त के अजीम बादशाह था, एक मरतबा उन्होंने अपने बेटों मामून और अमीन के उस्ताद से पूछा कि आज की दौर में सबसे ज़्यादा इज़्ज़त किसकी है? उस्ताद ने कहा आपकी। हारून रशीद ने कहा नहीं, आपकी। आप ही वो शख्स हैं जिसका जूता उठाने पर मेरे बेटे फ़ख्र महसूस करते हैं। आज इंसान सितारों पर घुमंड डालने की फ़िक्र में है। इल्म है के ज़रिए इंसान खला में पहुंच चुका है, पहाड़ों की चोटियों को तक पहुंच चुका है और समंदर में जो छुपे हुए ख़जाने हैं उस तक पहुंच गया है। ज़मीन ने अपने मदनी ज़खायर उगल दिए हैं और ये सब किसकी बदौलत हुआ है? इल्म की ही बदौलत। इल्म को पुरकार लाते हुए इंसान अपने अपने आराम आसाइश के लिए सैकड़ों सामान पैदा किए हैं। रहने के लिए शानदार घर, मौसमों की शिद्दत का मुकाबला करने के लिए नित नई इजाज़त, खुराक की कमी पूरा करने के लिए जदीद तरीन ज़रूरी आलात। आजकल तो ये भी है कि खुराक एक मौसम से दूसरे मौसम में हम खा सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दियों की गर्मी में, गर्मियों की सर्दी में। सफ़र के लिए कारें, रेल और जहाज़ वगैरह निकल आए हैं, जिससे आजकल सफ़र तय करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो गया है। एक दूसरे से रब्ता करने के लिए फ़ोन, रेडियो, टीवी और दुनिया भर के हालात पर नज़र रखने के लिए खला में
تیرتی، سیٹلائز، سب کچھ علم ہی کا عطا کردہ ہے۔ سائنسی علم کی بدولت ایسی بہت سی بیماریوں کا علاج ممکن ہو سکا ہے جو پہلے لا علاج سمجھی جاتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، اس نے انسان کو زمین پر اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے۔ ایک انسان ہونے کے ناطے ہم پر فرض ہے کہ ہم علم حاصل کریں، اپنے ذہن کو گشادہ کھلا کریں، کائنات کے چھپے ہوئے خزانوں کا راز جانیں اور اسے انسانیت کی فلاح کے لیے کام کریں۔ یہ وہ راستہ ہے جس پر چل کر ہم اپنے لیے آسائش پیدا کر سکتے ہیں اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ علم افراد ہی کا قوموں کی ترقی کا بھی ذریعہ ہے۔ آج جو قومیں ترقی یافتہ کہلاتی ہیں، انہوں نے یہ مقام علم ہی کی بدولت پایا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس کی مشق کی طرف۔ مشق میں سوال نمبر پہلا، درجہ سوالات کے جواب دیں۔ علم کے کیا معنی ہیں؟ اس کا جواب، علم کے معنی ہیں جاننا، یعنی کسی چیز کی حقیقت یا اہمیت کی خبر رکھنا۔ سوال نمبر دو، علم کی اہمیت کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا کیا ارشاد ہے؟ اس کا جواب ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم اپنی قسمت پر خوش ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم عطا کیا اور جاہلوں کو دولت دی۔ یہ دولت تو عنقریب فنا ہو جائے گی اور علم کو کبھی زوال نہیں آئے گا۔ سوال نمبر تین، علم کے بغیر انسان کی مثال کیسی ہے؟ اس کا جواب، علم کے بغیر انسان حیوان مطلق ہے۔ سوال نمبر چار، خلیفہ ہارون رشید نے اپنے بچوں کے استاد سے کیا پوچھا؟ اس کا جواب، خلیفہ ہارون رشید نے، جو اپنے وقت کا عظیم المرتبت بادشاہ تھا، ایک مرتبہ اپنے بیٹوں مامون اور امین کے استاد سے پوچھا، آج میری قلم رو میں سب سے زیادہ عزت کس کی ہے؟ استاد نے کہا، آپ کی۔ ہارون رشید نے کہا، نہیں، آپ کی۔ آپ ہی وہ شخص ہیں جس کا جوتا اٹھانے پر میرے بیٹے فخر محسوس کرتے ہیں۔ سوال نمبر پانچ، ہم خدا کی دی ہوئی نعمتوں کا حق کس طرح ادا کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب، ایک انسان ہونے کے ناطے ہم پر فرض ہے کہ ہم علم حاصل کریں، اپنے ذہن کو گشادہ کریں اور انسان کی فلاح کے لیے کام کریں۔ یہ وہ راستہ ہے جس پر چل کر ہم اپنے لیے آسائش پیدا کر سکتے ہیں اور خدا کی دی ہوئی نعمتوں کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ آتے ہیں سوال نمبر دو کی طرف۔ درجہ الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں۔ الفاظ میں آپ کو پڑھ دیتی ہوں، جملے آپ نے خود بنانے ہیں۔ پہلا لفظ فضیلت، جہالت، تمیز، لازوال، نجات، آسائش، فلاح۔ اسی طرح سوال نمبر تین کی طرف، درست جملے پر ٹک اور غلط پر کراس کا نشان لگائیں۔ آپ نے اچھی طرح سے ریڈنگ کی، یہ آپ سوال خود اچھی طرح سے حل کر سکتے ہیں۔ جی اسی طرح سوال نمبر چار کی طرف۔ سوال نمبر چار ہے، سبق کے مطابق درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ آپ نے جیسے کہ ریڈنگ اچھی طرح سے کی ہے، یہ بھی آپ سوال بہت ایزی طریقے سے خود حل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آ جائے سوال نمبر پانچ کی طرف۔ درجہ الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کریں۔ مخفی، نامعلوم، چھپا ہوا، اثار، قربانی، فضیلت، اعلیٰ، تنگ دست، محتاج، میراث، جائیداد، لازوال، غیر فانی۔ اسی طرح سوال نمبر 6 کی طرف، اعراب کی مدد سے درست تلفظ واضح کریں۔ اعراب آپ نے خود لگانے ہیں، تلفظ میں بول دیتی ہوں۔ قلم، رو، خبر، تعصب، عالم، عقل، مسخر، تحفظ۔ اسی طرح سوال نمبر 7 کی طرف، مدرجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ مخفی، ظاہر،
آغاز، انجام، عالم، جاہل، روشنی، تاریکی، عزت، بے عزت، کثرت، قلت۔ سوال نمبر 8 کی طرف۔ علم کی اہمیت پر 8 سطروں کا ایک پیرا لکھنا ہے۔ یہ آپ نے خود اپنی نوٹ بک پر لکھنا ہے۔ سوال نمبر 9، فعل معروف اور فعل مجہول۔ وہ فعل جس کا فاعل معلوم ہو فعل معروف کہلاتا ہے۔ جیسے اکرم نے خط لکھا، راشد نے کھانا کھایا۔ اس میں جو کام کرنے والا ہوتا ہے اس کا ہمیں علم ہوتا ہے، تو اس میں کیا ہے؟ اکرم اور راشد، یہ فعل معروف ہیں۔ فعل مجہول وہ فعل جس کا فاعل معلوم نہ ہو فعل مجہول کہلاتا ہے، جس میں کام کرنے والے کا ہمیں پتہ نہ ہو۔ جیسے خط لکھا گیا، کھانا کھایا گیا، اس میں ہمیں کام کرنے والے کا کوئی پتہ ہے؟ نہیں۔ آپ نے سوال نمبر 9 اپنی بک پہ اسی طرح سے سولو کرنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔